अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ दिनों के वक्फे के बाद फिर हाज़िर हैं आपके सामने। लास्ट टाइम हमने जो विलाग किया था उसमें आपको बताया था कि जजों को प्लाट दिए गए थे, और फिर हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि जजों को प्लाट नहीं दिए जा सकते, मकामी लोगों की जो ज़मीन ली गई है उन्हें जब तक कंपनसेट नहीं करते। तो खैर बहुत सारी डेवलपमेंट्स भी हुई, लेकिन थोड़ा मसरूफियत की वजह से हम प्रोग्राम जो है नहीं कर सके। आज का भी बहुत बड़ा मौजू यही है, और आपके इल्म में ये आ चुकी होगी बात कि एक बार फिर अदलिया में बहरान पैदा हुआ है, और एक जज दूसरे जज की जो है वो मॉनिटरिंग कर रहे हैं, और बड़ी आइन के हुदूद से तजावुज़ करने के इल्ज़ामात भी हैं। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब उन्होंने ख़त लिखा है 24 अगस्त को, जो 25 अगस्त के मीडिया में शाया हुआ है, उसकी तफसीलात हैं। 15 सफ़ात पे मुश्तमिल ये ख़त है और 25 नुकात इसमें उठाए गए हैं। बड़े संगीन और बड़े अहम नोयत के ये नुकात हैं, जिसमें जो है वो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान में फिर से अदलिया ब मुकाबला अदलिया या जज ब मुकाबला जज वाली सूरत हाल पैदा हो गई है। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये ख़त लिखा है, लेकिन आपको ये भी हम पहले बता चुके हैं कि चीफ़ जस्टिस जो हैं गुलजार अहमद ख़ान वो अमेरिका गए हुए हैं, निजी दौरे पे हैं, और जस्टिस उमर अता बंदयाल जो हैं इस वक्त वो कायम मुकाम चीफ़ जस्टिस हैं, और उन्हें जो हल्फ दिया था वो जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने ही दिया था। और उसी रोज़ जो है जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के पास सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन की जानिब से एक पिटीशन दी गई, जिसमें ये कहा गया कि जो सहाफ़ियों को उठाया जा रहा है, कभी FIA हरासा कर रही है, कभी मुख्तलिफ़ एजेंसियाँ उन्हें तंग कर रही है, किसी को गोली मारी जा रही है, किसी को अगवा किया जा रहा है, तो इस तरह के जो वाक़यात हैं ये तवातुर के साथ हो रहे हैं, लिहाजा इस पर आप जो है कार्रवाई करें। तो अदालत ने जब देखा कि ये बड़ा फिट केस है, चूँकि इसमें फंडामेंटल राइट्स इन्वॉल्व हैं, उसकी वायोलेशन की जा रही है, और एक सर्वाइवल का इशू है लोगों का, और डायरेक्ट थ्रेट्स हैं, तो उसको उन्होंने आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत जो है सब क्लास 3 उसके तहत जो है ये सो मोटो नोटिस जो है वो लेते हुए उसमें कन्वर्ट किया। अब 21 तारीख को छुट्टी का दिन है। जो कायम मुकाम चीफ़ जस्टिस हैं उमर अता बंदयाल साहब, उन्होंने बेंच बना दिया 5 रुकनी, ये देखने के लिए कि क्या एक जज सुओ मोटो ले सकते हैं या सिर्फ ये अख्तियार चीफ़ जस्टिस का है। हालांकि इसकी माजी में कई नज़ीरें मौजूद हैं कि सुप्रीम कोर्ट का ये अख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट कंप्राइजिंग ऑन जजेस, उसमें कोई ये नहीं है। चीफ़ जस्टिस भी एडमिनिस्ट्रेटिवली जो है वो चीफ़ जस्टिस हैं, बाकी उनका हैसियत भी एक जज के तौर पे है। तो माजी में और जज भी आम तौर पे ये नोटिस लेते रहे, लेकिन चूंकि इशू इतना सेंसिटिव था, गवर्नमेंट के लिए शायद एम्ब्रेसिंग हो, और मज़े की बात यह है कि इस ख़त में काजी फ़ायज़ ईसा ने जो रजिस्ट्रार अभी लगे हैं नए, उनको भी किरदार को जो है वो तनकीद की है, और कहा है कि ये गवर्नमेंट का बंदा है, गवर्नमेंट ने जानबूझ के सुप्रीम कोर्ट में उसको रजिस्ट्रार लगाया है। ख़ुद वो 21 ग्रेड का है पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का, और उसको ग्रेड 22 के पोजीशन पे इसलिए रखा गया है ताकि गवर्नमेंट के एजेंडा को आगे बढ़ाया जा सके। तो उस पर भी काजी फ़ायज़ ईसा ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। जो बुनियादी नुकात काजी फ़ायज़ ईसा ने उठाए हैं उसमें एक तो वो ये कहते हैं कि किसी भी एक बेंच के डिसीशन को या उसकी प्रोसीडिंग्स को कोई दूसरा बेंच मॉनिटर नहीं कर सकता। अगर ऐसा हुआ, जो कि इस केस में हुआ भी है, चूँकि फिर पीर के दिन उमर अता बंदयाल के सरबराही में जो 5 रुकनी बेंच थी, उन्होंने जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जो 2 रुकनी बेंच थी उसके फ़ैसले को जो है उन्होंने कल जो है वो मुअत्तल कर दिया था।
تو یہ بھی انہوں نے اٹھایا کہ یہ اختیار کسی بینچ کو نہیں ہے. جب تک سپریم کورٹ کا کوئی بینچ کسی معاملے میں حتمی فیصلہ کرے، اس کے خلاف نظر ثانی کی اپیل آئے تو وہ تو ہو سکتی ہے، لیکن خود سے کسی کے کہے بغیر اس طرح قائم مقام چیف جسٹس اس طرح کیسے ایکٹ کر سکتے ہیں کہ جب ایک معاملہ ابھی پینڈنگ ہے، اس پہ کوئی فیصلہ نہیں آیا. تو انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سے عدالتی نظام میں افراتفری ہوگی، کیاس کریٹ ہوگا، اور یہ جو ہے آئینی جو حدود کا تعین کیا گیا ہے وہ اس کی ٹرانسگریس ہے، اس کے جو ہے وہ تجاوز کرنا ہے. تو لہٰذا اس طرح کی چیزیں نہیں ہوں. اگر یہ ہوگا تو اس سے جوڈیشل سسٹم کولیپس کر جائے گا. تو یہ بڑے سنگین نکات ہیں، بڑی ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے ایکسپلین کیے ہیں خط میں، اور کہا ہے کہ ان سے گریز کیا جائے کیونکہ اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ عدالتی نظام کا بٹھا بٹھا سکتی ہیں. لیکن حسب معمول، حسب عادت، آپ کو پتہ ہے اس ملک میں اصل میں تو سیاستدان ہوں یا سول بیوروکریسی ہو، ملٹری بیوروکریسی ہو، یا جج ہوں، جرنیل ہوں، جرنلسٹ ہوں، کوئی بھی ہو، جس کے پاس بھی اتھارٹی آتی ہے، اتھارٹی چاہے وہ پیسے کے لحاظ سے ہو، اختیار کی ہو، تو ہم اپنے اختیارات سے ہمیشہ تجاوز کرتے ہیں اور دوسروں کے حدود میں مداخلت کرتے ہیں. یہ بطور افراد بھی ہمارا پرابلم ہے اس قوم کا اور بیشتر لوگوں کا. اور بہت چند لوگ ایسے ہیں، بہت معتبر نام ہیں جوڈیشری کے ہسٹری میں. بھگوان داس صاحب بہت بڑا نام ہے، جسٹس کارنیلیس بہت بڑا نام ہے، اور اس طرح کے بہت سارے جج صاحبان ہیں. اور مختلف شعبوں میں بھی اس طرح کے ایماندار لوگ ہیں جو اپنے آربٹ کے اندر، قانونی حدود و قیود کے اندر چیزیں کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے زیادہ تر لوگ جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ چاہے وہ اقتدار کے نشے میں ہوں، اختیار کے نشے میں ہوں، وہ اس طرح کی چیزیں کرتے رہے ہیں، اور اس کی کافی چیزیں، مثالیں، نظیریں موجود ہیں ہمارے معاشرے کے اندر. تو یہ بھی ابھی عجیب بات ہے کہ پرائم منسٹر سیکریٹریٹ میں ایڈیشنل سیکریٹری کے طور پہ کام کر رہے تھے یہ جاوید پال صاحب ہیں، ان کو جو لگایا گیا ہے سپریم کورٹ کا رجسٹرار، جس پہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ وہ حکومت کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، اور پلس جو ہے جو ان کے ہم خیال جو ان ہیں جج صاحبان، وہ ان کے ایجنڈا کو آگے بڑھا رہے ہیں. اور انہوں نے حیرت کا اظہار کیا کہ کیسے ممکن ہے کہ 2 رکنی بینچ جو ہے جس نے یہ فیصلہ ابھی کیا تھا، نوٹس جاری کیا تھا، تو اس کو جو ہے وہ رجسٹرار نے اس بینچ کو علم میں یہ بات نہیں لائی، اور ادھر سے جو ہے وہ بینچ بن گئی دوسری، اور انہوں نے جو ہے ان کے فیصلے کو معطل کر دیا. اب اس کے خلاف جو معاملہ ہے 26 تاریخ کو سماعت ہونی ہے. ابھی 26 کو دیکھیں گے یہ جو 5 رکنی بینچ ہے کہ آیا کوئی ایک جج یا 2 رکنی بینچ جو ہے اس طرح کا از خود نوٹس کارروائی کر سکتی ہے یا نہیں. اس بات کا تعین ہونا ہے، جو کہ موسٹ پروبیبلی یہی فیصلہ آئے گا کہ جی یہ اختیار چیف جسٹس کا ہے، نہ کہ کسی جو ہے وہ ایک جج کا یا ایک بینچ کا ہے. وہ از خود کارروائی نہیں کر سکتے اس طرح کے معاملات میں. حالانکہ دیکھا جائے تو یہ بڑا فنڈامنٹل کوسچن اس میں انوالو ہے، پبلک انٹرسٹ کا یہ ایشو ہے کہ آپ کسی کے گھر کی چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے، جس طرح ابھی لاہور میں ہوا عامر میر کے ساتھ اور جو ہے وہ عمران کے ساتھ جو ہے، تو یہ چیزیں جو ہے وہ ابھی رک نہیں رہی ہیں. اور اب جس طریقے سے چیزیں ہو رہی ہیں تو ایسے معاملات میں جسٹ انہوں نے وضاحت طلب کی کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، جواب طلب کیا گیا تھا. تو اس پہ اتنا سیکھ پا ہو گئے ہیں، اور اس طرح مس یوز آف اتھارٹی کے زمرے میں بھی یہ چیزیں آتی ہیں. تو اس طرح کے معاملات جو ہے وہ کسی بھی طور پہ اس سے ہمارا جو عدالتی نظام ہے اس کی ساکھ بہتر نہیں ہوگی. پبلک کی نظر میں یہی رہے گا کہ جس طرح ہمیشہ سے ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو کو یا مخصوص اداروں کو تحفظ دینے کے خاطر آپ جو ہے وہ اپنے آئینی حدود جو ہے اس کو کراس کر رہے ہیں. تو اس تاثر کو زائل کرنا ہوگا. ہم نے پچھلی ویلاگ میں بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ
ہمارا جو جوڈیشری کے اعتبار سے جو 128 ممالک کی فہرست مرتب ہوئی ہے سول رائٹس کے حوالے سے، سول جسٹس کے حوالے سے، اس میں ہم 118ویں نمبر پہ آتے ہیں۔ تو اتنی بڑی جوڈیشری، 74 سال میں ہم انصاف کے عالمی تقاضوں کو، بنیادی جو تقاضے ہیں اس پر بھی ابھی پورا نہیں اترتے، اور ہمیں دنیا اس نظر سے دیکھتی ہے کہ ہمارا جوڈیشل جو ہے وہ ریکارڈ کیا ہے۔ ابھی جو لندن میں کیس ہوا تھا ریکودک کے حوالے سے، اس میں بھی بڑے پاسنگ ریمارکس تھے کہ ہمارے جوڈیشل سسٹم کے حوالے سے یہ جو ہم خود ہی اس پہ جو یہ داغ لگاتے ہیں اس کو دھونے کی ضرورت ہے، نہ کہ مزید اس کو داغدار کرنے کی، جس سے عدلیہ کی جو آزادی ہے وہ بھی متاثر ہو اور اس کی ساکھ بھی خراب ہو۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔